बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, ये दुआ बहुत ही प्यारी है, इसे सुकून के साथ सुनिएगा। दुआ मुकम्मल होने के बाद आखिर में कमेंट सेक्शन में आमीन लिख दीजिएगा और इसके साथ साथ अगर मुमकिन हो तो इस दुआ को दूसरों तक पहुंचाइएगा, क्योंकि हो सकता है कि दूसरे लोगों की आमीन से आपकी दुआ कबूल हो जाए। ऐ अल्लाह, ऐ रब्बुल इज़्ज़त, ऐ रहम करने वाले अल्लाह, ऐ करम करने वाले अल्लाह, ऐ बादशाहों के बादशाह, ऐ सारी कायनात के शहंशाह, ऐ सारी मखलूक के पालने वाले, ऐ ज़िंदगी और मौत का फ़ैसला करने वाले, ऐ ज़मीन व आसमान के खालिक व मालिक, ऐ अर्श अज़ीम के रब, ऐ सारे नबियों के रब, ऐ सारे वलियों के रब, ऐ प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे रब, ऐ आसमानों और ज़मीनों के मालिक, ऐ पहाड़ों और समंदरों के मालिक, ऐ इंसानों और जिन्नों के माबूद, ऐ अर्श आज़म के मालिक, ऐ फरिश्तों के माबूद, ऐ इज़्ज़त और ज़िल्लत के मालिक, ऐ बीमारों को शिफा देने वाले, ऐ अल्लाह हम तेरे गुनाहगार बंदे हैं, सयाकार और ख़ताकार बंदे हैं, हम गुनाहों में डूबे हुए हैं। या अल्लाह हमारी ख़ताओं को माफ़ फरमा। ऐ अल्लाह हमारे अगले पिछले सगीरा कबीरा सभी गुनाहों को माफ़ फरमा, हमारी नाफरमानियों को और ख़ताओं को माफ़ फरमा। या अल्लाह हम अपने गुनाहों से तौबा करते हैं, हमारी तौबा कबूल फरमा। या अल्लाह हम सियाकार हैं, बदकार हैं, तेरे अहकाम के नाफरमान हैं, नाशुक्रे हैं, लेकिन मेरे माबूद तेरे नाम लेवा बंदे हैं, तेरी तौहीद की गवाही देते हैं। हम कहते हैं कि तेरे सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, तेरे सिवा कोई बंदगी के लायक नहीं, तेरे सिवा कोई तारीफ़ के लायक नहीं। हमारे माबूद, हमारे गुनाह तेरी रहमत से बड़े नहीं हैं, तू अपनी रहमत से हमारे गुनाह माफ़ कर दे। ऐ अल्लाह हमें गुमराही के रास्ते से हटाकर सिराते मुस्तकीम पर चलने वाला बना दे। हम तेरे गुनाहगार, सयाकार, ख़ताकार, बदकार बंदे हैं, तेरे सामने हम हाथ फैलाए हैं। ऐ अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, हमारी ख़ताओं को माफ़ फरमा, अपने करम से हमारे अहलो अयाल को भी माफ़ फरमा दे, हमारे वालिदैन को भी माफ़ फरमा दे, और जो लोग इस दुनिया से चले गए हैं या अल्लाह उनकी बेहिसाब बख्शिशो मगफ़रत फरमा। ऐ अल्लाह सारे मुसलमानों को माफ़ फरमा। ऐ अल्लाह जो ज़िंदा हैं उनको भी माफ़ फरमा, जो इस दुनिया से चले गए हैं उनको भी माफ़ फरमा दे। ऐ अल्लाह तेरे महबूब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत अपने गुनाहों की सज़ा काट रही है। हर तरफ परेशानियां हैं, इस दुनिया में हर तरफ मुश्किलात हैं। या अल्लाह ये सब हमारे गुनाहों की वजह से हैं। या अल्लाह हमें माफ़ फरमा दे। ऐ बादशाहों के बादशाह हमको माफ़ फरमा दे। या अल्लाह जो लोग बुरे हैं उनको हिदायत अता फरमा, जो लोग गुनाहों में मुब्तला हैं या अल्लाह उनको गुनाहों से दूर कर दे। या अल्लाह सबको हिदायत अता फरमा। ऐ अल्लाह जो लोग परेशान हैं, अपनी परेशानियां वो किसी से बयान नहीं कर सकते, या अल्लाह उनकी परेशानियों को दूर कर दे। ऐ अल्लाह हमें इतना दे कि हम गरीबों की मदद कर सकें, परेशान हालों की परेशानियां दूर कर सकें। ऐ अल्लाह ज़िंदगी में हर बुरे काम से बचा, हमारी गलतियों से दर गुज़र फरमा। या अल्लाह हम पर रहम फरमा, हम नाफरमान हैं, या अल्लाह हमें माफ़ कर दे। ऐ अल्लाह आज हम सच्चे दिल से तौबा कर रहे हैं, हाथ उठाए तेरे सामने मुजरम बनकर खड़े हैं। या अल्लाह आज किसी को महरूम न करना, आज सबकी झोलियां भर दे, अपने करम से हम सबके दिलों को मुनव्वर कर दे। ऐ अल्लाह दुनिया में मुसलमान पिस रहे हैं जुल्म की चक्की में, या अल्लाह जालिमों को हिदायत अता फरमा। ऐ अल्लाह दुनिया में जहाँ कहीं भी मुजाहिद इस्लाम की खातिर लड़ रहे हैं, या अल्लाह उनको फतह व कामरानी नसीब फरमा। या अल्लाह
ہمارے دلوں کو ایمان کے نور سے منور فرما۔ اے اللہ، جو لوگ بے اولاد ہیں انہیں اولاد نرینہ عطا فرما۔ جن کو تو نے اولاد عطا فرمائی ہے یا اللہ ان کو اپنے والدین کا فرما بردار بنا۔ اے اللہ، ہم سب کو حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرما، مدینہ کی زیارت نصیب فرما۔ یا اللہ، اپنے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی اور پکی محبت عطا فرما۔ اے اللہ، ساری امت کو عافیت دے، پریشانیوں سے نکال کر، دکھوں سے نکال کر، آزمائشوں سے نکال کر، امتحانوں سے نکال کر یا اللہ اپنی رحمت کا سایہ عطا فرما۔ اے اللہ، مظلوم کو ظالم کے ظلم سے بچا۔ اے اللہ، جو لوگ بے روزگار ہیں انہیں حلال روزگار عطا فرما۔ یا اللہ، جو لوگ بے سکون ہیں انہیں سکون عطا فرما۔ جن کی زندگی پریشانیوں میں، مصیبتوں میں گری ہوئی ہے یا اللہ ان کی پریشانیوں کو دور کر دے، مصیبتوں سے انہیں چھٹکارا عطا فرما۔ اے اللہ، جو لوگ اپنے بچوں اور بچیوں کے رشتوں کی وجہ سے پریشان ہیں یا اللہ ان سب کے لیے نیک رشتہ عطا فرما۔ یا اللہ، ہم تجھ سے معافی چاہتے ہیں، تو بڑا کریم ہے، تو رؤوف ہے، تو رحیم ہے، تو ہم سے راضی ہو جا، تو ہمیں معاف کر دے۔ اے اللہ، ہمارے لیے رزق کے دروازے کھول دے۔ اے اللہ، ہم سب کی قبر کو منور فرما۔ یا اللہ، جب ہم اس دنیا سے رخصت ہو کر قبر میں جائیں تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہمیں جب دیدار نصیب ہو تو ہم ان کو پہچان لیں، ہمیں ان کی پہچان عطا فرما۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت سے بہرہ مند فرما۔ اے اللہ، گھروں میں اتفاق عطا فرما۔ جو بھائی بھائی کے دشمن بن رہے ہیں یا اللہ ان کے درمیان محبت عطا فرما۔ ہم سب کو اپنے والدین کا فرما بردار بنا، اپنے والدین کی عزت کرنے، ان کا ادب کرنے، ان کا احترام کرنے اور دل کھول کر ان کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، جو ہم مانگ سکے ہیں وہ بھی عطا فرما دے، اور جو ہم نہیں مانگ سکے وہ بغیر مانگے عطا فرما دے۔ اے اللہ، بے کسو مجبوروں کی، بے روزگاروں کی مدد فرما۔ اے اللہ، دنیا بھر کے مسلمانوں کی خیر فرما۔ اے اللہ، ہم سب کو رزق حلال نصیب فرما، حرام کے رزق سے ہمیں دور رکھ۔ یا اللہ، آپس میں اتفاق نصیب فرما، گھروں میں سکون عطا فرما، برکتیں عطا فرما۔ ملک پاکستان کی یا اللہ خیر فرما، پوری دنیا کے مسلمانوں کی خیر فرما۔ یا اللہ، جو بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ نصیب فرما۔ یا اللہ، جو ہسپتالوں میں بیمار ہیں، جو گھروں میں بیمار ہیں، ان کی بیماریوں کو ختم فرما دے۔ یا اللہ، ہم سب کو صحت والی اور تندرستی والی زندگی نصیب فرما، ہماری آل اولاد کی خیر فرما۔ یا اللہ، اپنے سوا ہمیں کسی کا محتاج نہ کرنا، کیونکہ ہمیں بہت اچھا لگتا ہے تجھ سے مانگنا۔ اے میرے مولا، جو ہمارے حق میں بہتر ہے بس ہمیں وہ عطا فرما، اور جو نہیں بہتر اس کی سوچ سے بھی ہمیں محفوظ فرما۔ یا اللہ، ہم سب کی مشکلیں آسان فرما۔ یا اللہ، ہمارے ہاتھ تیرے کن کے منتظر ہیں، ہماری دعاؤں کو قبول فرما، ہمارے دلوں کو چین عطا فرما۔ یا اللہ، ہمیں صبر کرنے والا بنا دے، ہمیں شکر کرنے والا بنا دے، ہمیں 5 وقت کی نماز ادا کرنے والا بنا دے، ہمیں ایسی نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرما جو تیرے ہاں قبول ہو جائے۔ یا اللہ، ہماری دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرما۔ یا اللہ، جو بھی بہن بھائی کسی حاجت کی وجہ سے پریشان ہے یا اللہ اس کی اس حاجت کو پورا فرما۔ یا اللہ، ہمیں نیک کام کرنے والا بنا دے۔ یا اللہ، اس جہان میں جو بھی دکھی ہیں ان کے دکھ کو دور فرما دے۔ اے اللہ، مسلمان بیٹیوں کے نصیب اچھے کر دے، مسلمان بیٹیوں کو پردہ کرنے والا بنا دے۔ یا اللہ، جو بھی اس دعا میں شامل ہے اس کا نصیب بدل دے، اس کے نصیب کے اندھیروں کو
روشنی میں بدل دے، یا اللہ سب کی زندگی میں اجالا کر دے، دکھوں سے رہائی عطا فرما، مصیبتوں سے دور کر دے، بیماریوں سے ہمیں شفا نصیب فرما۔ اے اللہ جو بھی مسلمان وفات پا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما۔ یا اللہ دنیا کی لذتوں سے ہٹ کر ہمیں آخرت کی فکر کرنے والا بنا دے۔ یا اللہ ہماری اس دعا کو قبولیت کا شرف بخش دے۔ یا اللہ ہمیں نیک بنا دے، ہمیں نمازی بنا دے، یا اللہ تیرے دین پر چلنے والا بنا دے، ہماری آل اولاد نسل کو دین اسلام پر گامزن فرما۔ آمین یا رب العالمین۔